بسم الله الرحمن الرحيم. عمل صالح کی توفیق کی دعا، یعنی کہ نیک کاموں کی توفیق کے لیے یہ دعا پڑھیں. یہ حضرت داؤد علیہ السلام کی دعا ہے. رب اوزعنی ان اشکر نعمتك التي انعمت علی وعلى والدی وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ترجمة: أي ميري الله، تو مجھ کو توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تُو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیا ہے، اور اس بات کی کہ میں نیک عمل کروں جس سے تو خوش ہو جائے، اور داخل فرما مجھ کو اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں.